دنیا کی تاریخ میں پہلی دفعہ یہ گونگے اللہ کے نام کے دائی بن گئے اور سال سات مہینے کی جماعتیں لے کر دنیا میں پھرنے والے بن گئے۔ 1990 میں سب سے پہلے فوت ہو گیا جھنگ کا گونگا تھا اقبال مرحوم، وہ ہماری ذمہ دارہ جماعت کے گشتوں کی لپیٹ میں آیا اور اس نے 3 دن لگائے اور اس نے گونگوں کو اللہ کے دین کا دائی بنا دیا۔ اسلامی تاریخ میں یہ پہلی دفعہ ہو رہا ہے کہ گونگے اللہ کے دین کے دائی بن کے نکل رہے ہیں۔ رائے گڑھ میں ایک گونگا، ایک شخص نے مجھے بتایا جی لاہور میں ایک گونگے نے 3 سے روزے لگا لیے ہیں، وہ گونگا بھی ہے بہرا بھی ہے اندھا بھی ہے۔ کہا اندھا، چلو گونگا تو دیکھ کے اشارے سمجھتا ہے، وہ اندھا ہے تو وہ کیسے سمجھتا ہے؟ میں نے کہا مجھے ملاؤ۔ تو اس کو لے کر آئے، اس نے داڑھی رکھ لی تھی، 3 سے روزے لگا داڑھی رکھ لی تھی اور اندھا تھا۔ تو میں نے اس سے بات کی تو اس کا ترجمان جو تھا نا اس کی ہاتھ پکڑ کے ہاتھوں پہ کچھ کرتا تھا ایسے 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 ایسے، جس کو وہ سمجھ کر اس کو پھر اس کے ہاتھ پہ کچھ یوں یوں کرتا تھا اور وہ اس کی آپس میں گفتگو ہوتی تھی۔ تو مجھے صرف ایک، میں نے کہا اچھا جاؤ اس کو کھانا کھلاؤ، اس کو کھانا کھلاؤ۔ تو اس کا ہاتھ پکڑ کے نا یوں بنا کے نا اس کے منہ پر 2 دفعہ یوں کیا، مطلب چل روٹی کھا گئی کہنا ٹھیک وہ کھانا کھانا۔ اب مجھے پتا چلا وہ چلا لگا چکا تھا۔ تو یہ تبلیغ کے کام کو معمولی نہ سمجھو، یہ پورے عالم میں ہدایت کی ہوا کے چلنے کا سبب بن رہا ہے۔